مدعین مفتی اعظم پاکستان پروفیسر مفتی محمد انوار حنفی صاحب جس طرح حاجی کعبے کا طواف کرتا ہے اس طرح دین مصطفیٰ رسول اللہ کا طواف کرتا ہے سبحان اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ ہے اب دیکھیں پورے قرآن پاک پڑھ لیا الحمد سے لے کر آپ جو ہے والناس تک پڑھ لیں پورے قرآن پاک میں آپ کو ایک آیت ایسی نہیں ملے گی جس کے اندر اللہ نے فرمایا ہو کہ اللہ کی اطاعت رسول اللہ کی اطاعت یہی فرمایا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اللہ کی اطاعت کرو رسول اللہ کی اطاعت کرو لیکن پورے قرآن پاک کے اندر یہ آیت ضرور موجود ہے وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے رسول اللہ کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے کیونکہ ان کے ذریعے سے ہی سارا دین کیونکہ سارا دین ان کی ذات ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چراغ لے کر چلے گا تو اس کے لیے جو ہے آخرت کی تمام منازل میں ہیں وہ آسان ہے۔